अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं हमारी खुशखबरी सीरीज़ और मैं हूं अब्दुर्रहमान। आज हम डिस्कस करेंगे वो खुशखबरी जिसके लिए हम गुज़िश्ता 1.5 साल से मुसलसल कोशिश कर रहे हैं और 3 से 4 वीडियोस बना चुके हैं। वो खुशखबरी है पाकिस्तान में जैतून के इनकलाब को लाने की। उस सिलसिले में वफाकी सतह पर इमरान खान ने गुज़िश्ता रोज़ एक बड़े प्रोजेक्ट का इफ्तिताह किया है। जो हुकूमत का प्रोजेक्ट है 10 बिलियन ट्री सुनामी, जिसके तहत 10 अरब दरख्त लगाए जा रहे हैं। उस प्रोजेक्ट के अंदर 5 करोड़ दरख्त जो हैं जैतून के लगाए जाएंगे। उस सिलसिले में कल पहला बाकायदा आगाज़ हुआ है। अब ये 5 करोड़ दरख्त जो हैं ये पाकिस्तान को सालाना 500 अरब रुपए दे सकते हैं। किस तरह दे सकते हैं इसे जाकर हम आगे तफसील में डिस्कस करेंगे। लेकिन कल जो इफ्तिताह हुआ उसमें एक तो जैतून से मुतल्लिक इफ्तिताह था, जो कि नए जैतून के दरख्त लगने हैं, जबकि उसी के साथ साथ एक और ऐलान किया गया कि जो पूरे मुल्क में जैतून के जंगली दरख्त हैं उनको पैवंदकारी के ज़रिए भी फलदार बनाया जाएगा और 40 लाख दरख्तों को काबिले इस्तेमाल बनाया जाएगा। और उन 40 लाख दरख्तों से भी पाकिस्तान को 40 अरब रुपए की आमदन होने जा रही है। ये तमाम प्रोजेक्ट्स किस तरह कैलकुलेट किए जा रहे हैं ये मैं आपसे डिस्कस करूँगा। तो आइए चलते हैं। सबसे पहले जो 5 करोड़ दरख्त लगेंगे इंशाअल्लाह ताला, नए दरख्त की बात कर रहा हूँ मैं, वो जैतून के पूरे पाकिस्तान में लगेंगे जहाँ जहाँ पे जैतून काश्त किया जा सकता है उन इलाकों के अंदर। उस सिलसिले में 5 करोड़ दरख्तों से अगर हम अज्यूम करें, एक दरख्त वैसे औसतन 150 से 200 किलो जैतून का फल देता है, लेकिन हम औसत कम पे लेके जाते हैं। एक दरख्त से हम 50 किलो अज्यूम करते हैं, तो 5 करोड़ दरख्त अगर 50 किलो के हिसाब से हमें फल देते हैं तो ये 2.5 अरब किलो फल बनता है। और अगर 1 किलो का रेट हम सिर्फ 200 रुपये लगाते हैं, जो बहुत कम है, तो ये अमाउंट जो बनती है ये 500 अरब रुपए बनती है। ये सिंपल कैलकुलेशन है, वरना इस वक्त मार्केट में जो जैतून का रेट है वो 300-350 रुपये किलो है। और अगर उसके जैतून के तेल की बात करें तो 1 किलो जो तेल है जैतून का खालिस एक्स्ट्रा वर्जिन ऑयल, वो आपको तकरीबन 1000 रुपये से ऊपर ही मिलेगा, कम की सूरत नहीं मिल सकता। तो मैं कैलकुलेशन बहुत लोअर मार्जिन पे कर रहा हूँ। ये तो है नए दरख्तों की बात। जबकि पुराने दरख्त जो हैं, जो जैतून के 8.5 करोड़ दरख्त पाकिस्तान में मौजूद हैं, उनमें से पहले फेज़ में 40 लाख दरख्तों को पैवंदकारी की जाएगी फलदार जैतून के दरख्तों से। उसके बाद तकरीबन एक पौधे के ऊपर कोई 3,500 रुपया कॉस्ट आएगी, लेकिन इंशाल्लाह वो 4 से 5 साल बाद भरपूर फल देगा। तो उसी कैलकुलेशन भी अगर हम 50 किलो फी दरख्त के हिसाब से कैलकुलेट करें तो जनाब जो 40 लाख दरख्त हैं 50 किलो के हिसाब से 2 करोड़ किलो सालाना इनसे आपको फल मिल सकता है। और अगर फ़ी फल जो है उसकी कीमत हम 200 रुपये लगाएं तो पाकिस्तान की मईशत में सालाना 40 अरब रुपये ऐड होने जा रहे हैं। और ये दोनों प्रोजेक्ट्स हैं अगले 3 से 4 साल के इंशाअल्लाह ताला बड़े अहम प्रोजेक्ट्स हैं। क्यों कि इसके ज़रिए ना सिर्फ लोगों की ग़िज़ाई ज़रूरियात पूरी होंगी, बल्कि हम जो इंपोर्ट करते हैं तेल इतना महंगा दुनिया भर से, तकरीबन 500 से 600 अरब रुपए का, वो तेल की इंपोर्ट, खुर्दनी तेल की इंपोर्ट वो भी बंद हो जाएगी। इसी के साथ साथ हुकूमत ने ये भी ऐलान किया है कि 10 बिलियन ट्री सुनामी के तहत जो दरख्त लग रहे हैं उनके अंदर 10% दरख्त जो हैं वो फलदार पौधों के लगेंगे। ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। क्यों? फलदार पौधा जो है सायादार पौधे से एक कदम आगे होता है, क्योंकि ये लोगों को ना सिर्फ ग़िज़ाई ज़रूरियात पूरी करता है, बल्कि परिंदों और जानवरों की ग़िज़ाई ज़रूरियात पूरी करके भी उनकी आबादी को बढ़ाने में कारगर साबित होते हैं। उस मामले में गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा ने एक अहम बात की कि खैबर पख्तूनख्वा की कुल आबादी जो है 3.5 करोड़ अफराद पर मुश्तमिल है। इस हिसाब से अगर खैबर पख्तूनख्वा के अंदर 60 लाख फलदार दरख्त जो है लगाकर उनको परवान चढ़ा लिया जाए, समझे 1 करोड़ फलदार दरख्त लगाए, उनमें से 60 लाख जो है वो परवान चढ़ के बाकायदा फल देना शुरू हो गए, तो उतने दरख्त जो है माहिरीन के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा की कुल आबादी की जो ग़िज़ाई न्यूट्रिशन की ज़रूरियात हैं उनको पूरा करने के लिए काफ़ी है। किस तरह? हर बंदा जो है, हर घर का हर फर्द जो है उसके हिस्से का तकरीबन 10 किलो फ्रूट अवेलेबल हो जाएगा। अगर गवर्नर साहब की इस बात को मान लिया जाए, जो यकीनन एक्सपर्ट्स की ओपिनियन है, तो पंजाब की अगर हम बात करें तो पंजाब की 12 करोड़ आबादी है। पंजाब में अगर 2 करोड़ फलदार दरख्त हुकूमत पाकिस्तान लगा देती है, जिससे गरीब लोग जाकर मुफ्त में फल खाएं, अपने बच्चों के लिए ले जाएं, इसी के साथ साथ जानवर खाएं, परिंदे खाएं, तो पूरे पंजाब के 12 करोड़ आवाम के लिए हर घर में 10 किलो फ्रूट अवेलेबल होगा।
یہ کس قدر مزیدار بات ہے، کس قدر اچھا آئیڈیا ہے۔ ہمیں خوشی ہے کہ حکومت اس طرف چل نکلی ہے۔ پہلی حکومتوں کو اس کا خیال کیوں نہیں آیا؟ ان کی شاید نیتیں نہیں تھیں۔ ہم امید کرتے ہیں کہ اس کے اوپر باقاعدگی سے امپلیمنٹ ہوگا۔ اسی کے ساتھ پرائم منسٹر نے جو ہے نوشیرہ کے اندر ایک علاقہ ہے، اس کے اندر 5000 ایکڑ کے اوپر جنگل کا افتتاح کیا۔ یہ 5000 ایکڑ کے جنگل کی ویڈیوز آپ دیکھ رہے ہوں گے۔ اس 5000 ایکڑ میں سے 100 ایکڑ کے اوپر زیتون کی کاشت کی گئی ہے، جہاں پر 7200 پودے جو ہیں وہ زیتون کے لگائے گئے ہیں۔ یہ وہ پروڈکٹ ہے جو کہ پورے پاکستان کے دل کے بڑے قریب ہے، کیونکہ اس سے پاکستان کا فیوچر منسلک ہے۔ ہم انشاءاللہ تعالی اسی طرح اگر چلتے رہے تو پاکستان اگلے 10 سالوں بعد اسپین جو دنیا کا سب سے بڑا آلو پروڈیوسنگ کنٹری ہے اس کے ہم پلہ کھڑے ہوں گے، کیونکہ یہ صرف وفاق کا پروجیکٹ ہے۔ اس کے علاوہ خیبر پختونخوا کے اندر اس وقت ہر سال تقریباً 4.5 لاکھ زیتون کے پودوں کی ڈیمانڈ ہے۔ اسی طرح پنجاب کے اندر بھی تقریباً 5 سے 6 لاکھ پودوں کی ڈیمانڈ ہے۔ بلوچستان میں بھی لاکھوں پودوں کی ڈیمانڈ اب ابھر رہی ہے۔ گلگت بلتستان، آزاد کشمیر بھی اس سلسلے میں شامل ہو رہا ہے۔ ابھی تو سندھ کا آنا باقی ہے، کیونکہ اب جا کے پروو ہوا ہے کہ سندھ کے صحرائے تھر کے اندر بھی ایون زیتون کاشت ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ جو سندھ کا نگر پارکر کا علاقہ تھا وہاں پر تو جنگلی زیتون موجود ہے۔ تو جب یہ تمام طرف سے یہ زیتون کی ڈرائیو آئی تو آپ یقین کیجیے پاکستان باقاعدہ ایک اولیو ویلی بن جائے گا۔ اس کے علاوہ ہم آپ سے ایک اور چیز شیئر کرنا چاہتے ہیں، وہ ہے ہمارے بہت سارے ناظرین ہم سے مختلف اوقات میں پوچھتے رہے ہیں کہ 10 بلین ٹری سونامی کے تحت کتنے درخت لگے، کتنے نہیں لگے۔ تو اس سلسلے میں ایک سوال پوچھا گیا حکومت سے قومی اسمبلی میں، تو قومی اسمبلی میں حکومت نے ریٹن جواب جمع کروایا ہے، وہ میں سمجھتا ہوں آپ کے ساتھ شیئر کیا جانا چاہیے۔ تو ریٹن جواب یہ جمع کروایا گیا ہے کہ اب تک گزشتہ تقریباً 2-2.5 سالوں میں 71 کروڑ 30 لاکھ درخت لگ چکے ہیں، جن کے اوپر 15 ارب 60 کروڑ روپے لاگت آئی ہے۔ اگر ان کی بائفرکیشن کریں کس صوبے میں کتنے درخت لگے ہیں تو سب سے زیادہ درخت لگے ہیں سندھ کے اندر۔ یہ وفاقی پروجیکٹ ہے۔ سندھ کے اندر اس وقت تک 27 کروڑ 60 لاکھ درخت لگ چکے ہیں۔ پھر باری آتی ہے خیبر پختونخوا کی، جہاں 23 کروڑ 30 لاکھ درخت لگ چکے ہیں۔ پھر ہے پنجاب جہاں پر 10 کروڑ 60 لاکھ درخت لگ چکے ہیں۔ اور پھر آتی ہے باری آزاد جموں کشمیر کی، جس نے 88 ملین درخت لگائے ہیں۔ پھر گلگت بلتستان ہے جس نے 5 ملین درخت لگائے ہیں، اور آخر میں بلوچستان ہے جس نے 3.7 ملین درخت لگائے ہیں۔ تو یہ بائفرکیشن جو ہے، یہ جو کلیم ہے، یہ حکومت پاکستان کا ہے، جو کہ اس نے نیشنل اسمبلی کو آفیشیل طور پر لکھ کر دیا، جس کا ہم اسکرین پر آپ کو عکس بھی دکھا رہے ہیں۔ تو جناب یہ ویریفیکیشن کی ہے۔ شروع میں چونکہ پرابلم یہ تھی کہ درخت لگانے کے لیے آپ کے پاس اتنی نرسریز بھی ہونی چاہیے، تو نرسریز چونکہ تھی نہیں 10 بلین سونامی کے تحت، اب نرسریز بن گئی ہیں۔ تو اب اگلے انشاءاللہ 2.5 سالوں میں یہ مومنٹم پکڑے گی۔ اس نرسریز کے ساتھ ساتھ ان کو لگانے والے ٹرینڈ لوگ ہونے چاہیے۔ پھر صرف پودا لگانا ایشو نہیں ہوتا، اس پودے کو پروان چڑھانا بھی ایشو ہوتا ہے، اس کے اوپر گارڈ رکھنا پڑتا ہے، اس کو کاٹ نہ دے، اس کو بکریاں نہ چر جائیں، اس کو جانور نہ چر جائیں۔ تو یہ پورا ایک میکانزم ہے۔ اب حکومت آہستہ آہستہ اس میکانزم کو بنا رہی ہے۔ اب دیکھیں تو اب فارسٹ کے اندر بہت ساری نوکریاں مقامی افراد کو دی جا رہی ہیں۔ جو لوگ جنگل کے قریب رہتے ہیں انہیں کے بچوں کو اس جنگل کا نگہبان بنایا جا رہا ہے، بڑی اچھی بات ہے۔ اور وہاں پر ان لوگوں کو صرف اس لکڑی کو اٹھانے کی اجازت ہے جو کہ ٹوٹ کر گر گئی ہے، درخت کاٹنے کی اجازت نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ پہلے یہ ہوتا تھا کہ لوگ درخت کاٹ کے رکھ لیتے تھے، پھر ایک ایمنسٹی اسکیم آیا کرتی تھی جس کے تحت جتنے کٹے ہوئے درخت تھے وہ اونے پونے داموں اٹھانے کی اجازت دے دی جاتی تھی۔ اس اسکیم کو بھی ختم کر دیا گیا ہے۔ باقی قوانین بھی سخت کیے جا رہے ہیں۔ اب ہماری حکومت سے یہ درخواست ہے کہ پاکستان کی اتنی موٹر ویز ہیں ان کے ارد گرد دونوں طرف بھی پھلدار درخت لگوائے جائیں۔ جتنے ایریے میں جو پھلدار درخت لگتا ہے، مثلاً لاہور کے ارد گرد الیچی ہوتی ہے، جامن ہوتا ہے، امرود ہوتا ہے، یہاں پر یہ لگنا چاہیے۔ ملتان والی سائڈ پر آم ہوتا ہے، وہاں آم لگنا چاہیے۔ جہاں زیتون ہوتا ہے ہماری پوٹھوہار رینج میں، وہاں زیتون لگنا چاہیے۔ کتنا اچھا سما ہو کہ آپ اگر موٹر وے پہ جا رہے ہو، ہر 15 20 25 کلومیٹر بعد جیسے ہی کوئی فروٹ پیٹرن چینج ہو آپ گاڑی سائڈ پر لگائیں، وہاں سے فریش فروٹ لیں اپنی مرضی کا، وہ کھائیں، انجوائے کرتے ہوئے آپ چاہے کراچی چلے جائیں، دوسری طرف آپ پشاور چلے جائیں، تو ایسا ممکن ہے۔ یہ بہت آسان ہے کیونکہ نیشنل ہائی وے اتھارٹی یا موٹر وے پولیس کے انڈر یہ تمام علاقے جو ہیں یہ پراپر پروٹیکٹڈ ایریا ہیں۔ یہاں پر ان درختوں کا سروائیول ریٹ بہت اچھا ہوگا، تو اس سے نہ صرف
مقامی سطح پر لوگوں کو اچھا فوڈ مل جائے گا سستے داموں، بلکہ موٹر وے کی آمدن میں اضافہ ہوگا، لوگوں کے لیے ایک ریکریشنل سپاٹس بن جائیں گے، لوگ ٹورسٹ دنیا بھر سے آئیں گے کہ پاکستان میں ایک نیا کانسیپٹ لایا گیا ہے۔ ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔